अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक लड़के की तस्वीर फेसबुक पर पोस्ट की गई और ये पोस्ट बहुत ज्यादा वायरल हुई। लोगों ने बहुत बड़ी तादाद में इसको शेयर किया। इस अकाउंट के जरिए से ये खबर वायरल हो रही है। उस लड़के ने फेसबुक पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की पोस्ट लगाई है। इस बात पर इसको कत्ल कर दिया गया। आप यकीन करें, जब मुझे इस खबर का पता चला तो मैं बहुत हैरान हुई। यकीनन आप लोग भी हैरान ही हो रहे होंगे। नॉर्मली तौर पर गैर मुस्लिम मुमालिक में मुसलमानों को मजहब की आड़ में कत्ल किया जाता है। ये तो खबरें बहुत सी हमने सुनी। हम एक मुसलमान मुल्क में पैदा हुए हैं और यहाँ रहते हैं, और यहाँ पर किसी मुसलमान को अगर कलमा की पोस्ट लगाने पर कत्ल किया जा सकता है तो क्या ये मुमकिन है? इसमें हकीकत है? इस तरह का वाकया मेरे लिए, आप लोगों के लिए बहुत हैरान कुन है। इस खबर की तफसीलात मैंने अपने जराए के जरिए से इकट्ठी की हैं। ये लड़का कौन था, इसका कातिल कौन है, हासिल हसूल इस कत्ल के बाद क्या था, मैं आपको इस खबर की हकीकत के मुतल्लिक आज इस पर मैं बात करूंगी कि यह खबर दुरुस्त भी है या नहीं है। डिटेल्स की तरफ आते हैं। इस खबर की हकीकत दो पहलुओं पर मुश्तमिल है। कोई केस कत्ल का, कोई खबर हमेशा उसकी वन साइडेड कहानी नहीं होती, उसकी टू साइडेड कहानी होती है, एक पीछे और एक सामने। इस खबर की हकीकत भी दो पहलुओं पर मुश्तमिल है। पहला पहलू लड़का और इससे मुतल्लिक तफसीलात, और ये मवाद जो सारे का सारा मैंने इकट्ठा किया है, आप लोगों को बता रही हूँ कि ये सोशल मीडिया से इकट्ठा किया गया है। रिपोर्ट ये हो रहा है जनाब कि ये लड़का जिसके मुतल्लिक हम बात कर रहे हैं, इसका नाम है अरमान जोसेफ। अरमान जो है वो एक ईसाई घराने में पैदा हुआ। इसका पूरा घराना कट्टर ईसाई है, यानी कि क्रिश्चियन है। अरमान जोसेफ का एक बड़ा अच्छा सा दोस्त है। इस दोस्त का नाम है मोहम्मद यासीन, और यासीन जो है वो आपको नाम से पता लग गया, मुसलमान है। ये दोनों एक कारोबार का आगाज करते हैं। दोनों उस कारोबार में, उस दुकान में पार्टनर्स हैं। इनकी जो दुकान है वो कंप्यूटर की एसेसरीज से मुतल्लिक है। अब इन्होंने ये काम शुरू कर लिया है और इसी पर आगे इनका ये माइंड मेकअप है कि हमने इसको आगे बढ़ाना है। अरमान अपने दोस्त को कहता है कि यार मुझे दिली सुकून नहीं मिलता। घर है, माँ बाप हैं, अपना घर है, दुकान है, अब तो कारोबार भी अच्छा है, इसके बावजूद इनर सेटिस्फेक्शन मेरे पास दूर दूर नहीं है। मुझे खुश होने के लिए कोई बात नजर ही नहीं आती है। फिर उसके बाद ये कहता है, यासीन तुम तो मुझे बड़े मुतमईन नजर आते हो, खुश नजर आते हो, जब देखो तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहट है, तो क्या वजह है? अब इसका जवाब मोहम्मद यासीन क्या देता है अरमान को, यार मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ता हूँ, हमारा दीन, हमारा मजहब ये तबलीग करता है कि जो 5 वक्त की नमाज पढ़ता है उसका दिल बड़ा मुतमईन होता है, तो मैं इस वजह से शायद खुश हूं। अब ये बातें इनकी आपस में हो रही हैं। मोहम्मद यासीन गाहे बगाहे इसकी काउंसलिंग करने लगता है, इसको मोटिवेट करने लगता है दीन इस्लाम की जानिब, और फिर अपने इस मकसद में आखिरकार कामयाब हो जाता है। अरमान उस काउंसलिंग से, उन वाकयात से, उन बातों से रागिब हो जाता है, और रागिब होने के बाद वो खुद से इस बात पर रिसर्च करने लगता है। जब बहुत सी चीजें सामने आती हैं और उसको समझ आती हैं, तो फिर वो क्या करता है, वो क्रिश्चियन से हो जाता है मुसलमान। जब मुसलमान हो जाता है तो ये अरमान जोसेफ बदल जाता है मोहम्मद जफर अब्बास में, यानी अपना नाम चेंज कर लेता है। ये बात वो घर वालों को नहीं बताता, छुपकर सारा कुछ कर लेता है। नमाज पढ़नी होती है तो दुकान पर ही छुपकर पढ़ लेता है, घर आके नहीं पढ़ता या किसी को फील नहीं करवाता। इस सिस्टम को 5 माह गुजर गए, घर वालों में से किसी को अभी तक कुछ पता नहीं चला। 5 माह गुजरने के बाद आखिरकार घर वालों को इस बात का पता चल जाता है। फिर घर वाले कहते हैं कि ये तुमने क्या किया अरमान जोसेफ? वो कहता है मैं अरमान जोसेफ नहीं हूँ, मैं अब मोहम्मद जफर अब्बास हूँ। भाई हमारे बड़े कट्टर ईसाई हैं, तुम क्या बात नहीं करते हो, दिमाग खराब है तुम्हारा, वापस क्रिश्चियन मजहब में आओ, तुम्हें पता है तुम्हारी इस हरकत से क्या कुछ हो जाएगा।
جو بھی ہوتا ہے ہو, اب میں مسلمان ہوں تو میں مسلمان ہوں, میری مرضی میرا مذہب, مجھے یہ اچھا لگا میں نے چن لیا. آپس میں بحث مباحثہ ہو رہا ہے خوب. جب جھگڑا ہوا گھر پر تو اس نے گھر چھوڑا اور دکان پر رہنا شروع کر دیا. گھر والوں کو پتا چلا کہ یہ تو اب دکان پر رہتا ہے. پھر یہ بھی پتا چلا کہ وہ کام جو چھپ چھپ کر ہوتے تھے, فار ایگزامپل نماز پڑھنی ہوتی تھی دکان پہ جا کے چھپ کے پڑھتا تھا, اب کیا کرتا ہے, اب تو گھر والوں کو پتا چل چکا, اب یہ کیا کرتا ہے, اب یہ سیدھا مسجد جاتا ہے اور وہاں جا کے نماز ادا کرتا ہے. یعنی اوپنلی چیزوں کو ایڈمٹ بھی کیا اور پرفارم بھی کر رہا ہے. اب کیا ہو رہا ہے, اب ظفر اپلائی کرتا ہے نادرا میں جا کر اپنی ڈیٹیلز کو اپ گریڈ کرنے کے لیے, فار ایگزامپل اپنے مذہب کو, ریلیجن کو, پھر اس کے بعد اپنے نام کو اپ گریڈیشن تو کرنی ہے. اب ارمان جوزف سے ہو گیا محمد ظفر عباس, اس کو ٹائم لگتا ہے, اور نادرا سے ہوتی ہیں چیزیں. یہ تمام چیزوں کی چینجز کے لیے اپلائی کرتا ہے, اور جب کلیریفیکیشن آ جاتی ہے اور ہو جاتا ہے تو پھر کلیریفیکیشن ملنے کے بعد یہ فیس بک کے اوپر ایک پوسٹ لگاتا ہے. یہ ہم ساری بات جو کر رہے ہیں یہ پہلے پہلو کی کر رہے ہیں. فیس بک پر جو پوسٹ لگاتا ہے وہ یہ ہے کہ ٹوڈے آئی ایم مسلم ڈکلیئرڈ آفیشلی, یہ کیپشن لکھتا ہے اور پھر اس کے نیچے لکھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ پوسٹ کر دی. کس اکاؤنٹ سے؟ محمد ظفر عباس کے اکاؤنٹ سے. یہ پوسٹ بہت زیادہ وائرل ہوئی, بہت وائرل ہوئی, جیسے مجھ تک پہنچی آپ لوگوں تک بھی پہنچی ہوگی اور ٹرینڈنگ میں چل رہی ہے. یہ چیز جب گھر والوں نے دیکھی تو جو غصہ تھا, جو آگ بگولا تھے, جو باتیں تھی وہ اور ابری. اور انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا کہ پہلے تو بات اس گھر کے اندر تھی, اب تو پورے خاندان کو پتہ چل گئی, پورے خاندان میں پھیل گئی یہ بات, اب ہم اپنا ناک کیسے بچائیں گے. وہ کیا کرتے ہیں, یہ جہاں پر رہ رہا ہوتا ہے وہاں پہ چلے جاتے ہیں اور جا کر وہاں گولیاں اس کو مارتے ہیں, قتل کر دیتے ہیں. رائٹ, پہلا پہلو کمپلیٹ. ناؤ اب ہم بات کریں گے دوسرے پہلو کے اوپر. بہت دھیان سے سنیے, بڑا سینسیٹیو ٹاپک ہے اور دل آزاری کرنا بالکل بھی میرا مقصد نہیں ہے. اس خبر کے متعلق یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ واقعہ اسلام آباد میں شائع ہوا, یہ واقعہ مردان میں شائع ہوا, یا یہ واقعہ لاہور میں شائع ہوا ہے. تو لاہور کے جو میرے ذرائع ہیں اس کے مطابق میں نے چیک کر لیا ہے, یہ لاہور کا واقعہ نہیں ہے. اسلام آباد میں اپنے ذرائع سے معلوم کیا تو پتا چلا کہ یہ واقعہ اسلام آباد میں بھی نہیں ہوا, اور پھر مردان کے سورسز کو جب میں نے چیک کیا تو پتا چلا کہ یہ واقعہ مردان میں بھی نہیں ہوا. میں نے اپنے ذرائع سے خوب چیک کیا ہے اس خبر کے متعلق, لیکن اب تک میرے پاس اس کیس سے متعلق کسی قسم کی کوئی ایف آئی آر, کوئی رپورٹ, کوئی تصویر, کوئی گولیوں کی, کوئی ریکوری کی, کوئی پوسٹ مارٹم کی, کسی چیز کی کوئی تصویر سامنے نہیں آئی. اب وہ اکاؤنٹ جہاں سے محمد ظفر عباس کا ایک آئی ڈی تھی, نیچے مسلم ڈکلیئر کیا, کلمہ لکھا, وہ اکاؤنٹ اب فیس بک پہ موجود نہیں ہے. میں نے چیک کیا, اس کو ڈیلیٹ کیا, اس کو ہڈن کیا, یا اس کو بلاک کیا. میں کلیئر نہیں کہہ سکتی کہ ان تینوں میں سے کیا کیا, لیکن کیا ضرور, کیونکہ اکاؤنٹ مل نہیں رہا. قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ ہے, جب آپ کے پاس کوئی خبر لے کر آئے آپ اس کی تصدیق ضرور کر لیں. جب یہ خبر آئی تو میں نے دونوں پہلوؤں سے اس چیز کو چیک کیا کہ حقیقت کیا ہے. بعض اوقات مذہبی پروپیگنڈے بھی لوگ کرتے ہیں, کچھ شرپسند عناصر میں بھی دونوں مذاہب کے لوگوں کو آپس میں جھگڑانے کے لیے, شر پھیلانے کے لیے. تو میرا کام ہے کہ میں دونوں پہلوؤں پر بات کروں. وہ دوست کدھر ہے بھئی, محمد یاسین, جس نے موٹیویٹ کیا تھا اور پھر یہ مسلمان ہوا, رائٹ. کچھ پتا نہیں چل رہا. میں نے بہت پتا کروایا, نہ کوئی اس کا اکاؤنٹ سمجھ آ رہا ہے, نہ وہ بندہ سمجھ آ رہا ہے, نہ اس بندے کے بارے میں پتا چل رہا ہے کہ اس کا کردار کیا تھا, اس کا وہ کہاں کا ہے بھائی, روپوشی ہو گیا, نظر ہی نہیں آ رہا, کچھ معلوم نہیں ہو رہا. ایک تصویر پوسٹ پر میں, آپ یا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ہاں جو سوشل میڈیا پر نظر آ رہا ہے ایسا ہی ہوا ہوگا, یا فیکٹس اینڈ فگرز بھی یہی ہوں گے. نہیں, ہم اس بات کو تب مانتے ہیں جب ہمارے پاس کوئی ایویڈنس, کوئی پروف سامنے آتا ہے. وہ پروف قتل کا ہے, وہ پروف مسلمان ہونے کا ہے, وہ پروف کرسچینٹی کا ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ واقعی اس لڑکے کو قتل کر دیا گیا. میں تو کم سے کم نہیں کہوں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ ہوا ہے اور یہ اتنی وائرل ہو رہی ہے پوسٹ اور اتنی ہائی لائٹ ہے یہ معاملہ, تو پھر جہاں قتل ہوئے بھائی ان کو سامنے آنا چاہیے, کوئی تصویر دکھائیں, کوئی معاملات دکھائیں, کو سمجھ آئے بندے کو کہ واقعی یہ حقیقت ہے.
محض صرف ایک پوسٹ جو میں اور آپ کوئی بھی شخص غیر ذمہ دارانہ حرکت کر سکتا ہے، اس کو ایڈٹ کر کے اس پر ہم یقین نہیں کر سکتے۔ اگر کسی کو پتا ہے اس خبر سے متعلق کوئی بھی تفصیلات معلومات تو وہ میری ٹیم سے رابطہ کر سکتا ہے، میرا پلیٹ فارم حاضر ہے۔ وہ میرے اس ویلاگ کے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر سکتا ہے، میری ٹیم رابطہ کرے گی، بالکل بات کرے گی، اور جو بات ہوگی حقیقت وہ عوام کے سامنے بھی رکھیں گے، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ تو میرا کردار اتنا ہی تھا، میں اتنا ہی کر سکتی ہوں، ڈیٹیلز میں نے آپ کو بتا دی ہیں، خبر ضرور وائرل ہو رہی ہے، پروف کوئی نہیں سامنے آیا۔